اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين، خدائی الوہیت اور ربوبیت کی ساری صفات صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور اللہ رب ہے عالمین کا، پالنے والا ہے تمام کائنات کا، پالنے والا ہے تمام انسانوں کا، حاکم ہے تمام کائنات کا، اور حاکم ہے تمام انسانوں کا. الرحمن الرحیم، حد درجہ مہربان اور ہمیشہ مہربان ہے. بسم اللہ میں بھی الرحمن الرحیم کی صفات کا ذکر تھا، اور الحمدللہ میں بھی. وہاں پہ ایک اور سیاق و سباق کے لحاظ سے اس کا ذکر تھا، اور یہاں پہ ایک اور سیاق و سباق کے لحاظ سے اس کا ذکر ہے. وہاں پہ اس لحاظ سے اس کا ذکر تھا کہ میں اللہ سے مدد اس لیے چاہتا ہوں، اللہ کے نام سے شروع اس لیے کرتا ہوں کہ وہ مہربان ہے، اور بندے کے پاس جو وسائل ہوتے ہیں جب وہ بروئکار لاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں اپنی مدد شامل حال کرتا ہے، تب اس کا نتیجہ نکلتا ہے. اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو تو اس کا نتیجہ نہیں نکلتا. اور یہاں پہ الرحمن الرحیم، رب العالمین کے بعد ان دو صفاتوں کو پھر لایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو اس کائنات کا رب ہے اور پالنے والا ہے، تو اس کائنات کا پالنا اللہ تعالیٰ کی کسی نے ذمہ داری نہیں لگائی ہے، وہ کسی فریضے کی بنیاد پر اس کام کو نہیں سر انجام دے رہا، وہ کسی کے کہنے پر اس کو نہیں سر انجام دے رہا، وہ کسی بینیفٹ اور کسی فائدے لینے کے لیے اس کام کو سر انجام نہیں دے رہا. وہ اسی لیے تمام عالمین کی ربوبیت اور اس کی تربیت کرتا ہے، اس کو اپنے کمال تک پہنچاتا ہے کہ وہ رحمان الرحیم ہے. یہ صرف اس کی صفت رحمت کا تقاضا ہے کہ وہ کائنات کی پرورش کرتا ہے، اس کو پالتا ہے، اور پھر اس میں اپنا حکم اسی لیے نافذ کرتا ہے کہ اس کے حکم ماننے میں پھر اس کائنات کا ہی فائدہ ہے. یہ اس کی صفت رحمت کا تقاضا ہے. اور درمیان میں ایک اشارہ اس بات کی طرف بھی نکلتا ہے کہ ایک انسان جب دوسرے انسان کی تربیت کے لیے اس کے پاس کچھ مواد ہو، اس کے پاس کچھ اہلیت ہو، اور وہ کسی دوسرے انسان کی درست انداز سے اور درست خطوط پر تربیت کرنا چاہے، تو اس کو بھی بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی طمع کے، بغیر کسی امید کے، بغیر کسی فائدے کے اسی کام کو سر انجام دے. اور یہی صفت رحمت اپنے اندر بھی پرورش اس کو دے دے، اس صفت کو پرورش، اس صفت کو اپنے اندر وہ ایک پیدا کرنے کی بھی کوشش کرے، اس کو خود اس صفت رحمت کو اندر اپنے اندر پرورش کرنے کی بھی ایک
کوشش ہوا اور جدوجہد کر دے. اس حدیث میں جو بات آئی ہے, کئی موضوع کئی احادیث ہے اس موضوع پر, الراحمون یرحمهم الرحمن, جو رحم کرنے والے ہیں مخلوق پر مہربان بادشاہ ان لوگوں پر رحم فرمائے گا. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, زمین کے باشندوں پر تم رحم کرو, آسمان والے تم پر رحم کریں گے. من لا یرحم لا یرحم, جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں ہوتا. اور پھر ایک دوسری حدیث میں, من رحم ولو ذبیحة عصفور یرحمه اللہ, جس نے کسی معمولی چیز پر بھی رحم کیا, چاہے وہ ایک پرندہ ذبح کرتے وقت رحم کے تقاضے کو ملحوظ رکھنا ہو, اس کو اس وقت بھی اگر اس نے رحم کے تقاضوں کو ملحوظ رکھا تو اس کے بدلے بھی اللہ تعالیٰ اس پہ رحم فرمائے گا. لیکن دو باتیں ساتھ ذہن میں اور بھی یاد رکھنے چاہیے کہ ایک تو اس صفت رحمت کو اللہ تعالیٰ کے رحمت کا پرتو یا اس کا عکس یا اس سے نیچے سمجھا جائے. ایسا نہ ہو کہ انسان اپنے آپ کو اتنا رحم دل سمجھے کہ وہ نعوذ باللہ وہ اللہ تعالیٰ سے بھی اپنے آپ کو زیادہ رحمان بنانے کی کوشش کرے. اس سلسلے میں ایک حدیث ہے کہ قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا, شاید میں نے اس کا پہلے بھی تذکرہ کیا تھا, کہ اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ حدود سے کچھ کم سزا اس نے دی ہو, اس مجرم پر ترس کھاتے ہوئے اس نے کچھ کم سزا دی ہو, تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے پوچھے گا تم نے یہ کم سزا کیوں دی, تو وہ جواب میں کہے گا یا اللہ مجھے بڑا رحم آیا اس پر, تو اللہ تعالیٰ اس کے مقابلے میں فرمائے گا انت ارحم منی, کیا تو مجھ سے زیادہ مہربان آیا, اسے جہنم لے جاؤ. اور کچھ لوگوں کی جی عجیب باتیں ہوتی ہیں. پچھلے دنوں مجھے کسی نے سنجیدہ شخص نے مجھے کہا, اور اس نے ایک سنجیدہ شخص کا اپنے نظر میں حوالہ دیا کہ وہ کہتا تھا کہ قیامت کے دن مجھے ایک ترکیب میرے ذہن میں ہے, میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے اس ترکیب کے ذریعے جہنمیوں کو نجات دلاؤں گا. کیسی باتیں ہیں؟ تو میں نے اسے پوچھا وہ کیا بات تھی, تو کہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کروں گا, درخواست کروں گا کہ میرے جسم کو اتنا پھلا دے کہ پورا جہنم مجھ ہی سے بھر جائے. تو ظاہر ہے کہ پھر باقی جہنمی ان کے لیے تو جہنم میں جگہ نہیں رہے گی, تو بس صرف میں ہی کافی رہوں گا. یہ دماغ میں اس خلل کی نشانی ہے کہ آدمی کے دماغ میں اتنا خلل ہے کہ وہ نعوذ باللہ من ذالک اللہ تعالیٰ سے بھی زیادہ رحمان و رحیم بننے کی کوشش کرتا ہے. اور کچھ لوگ اس سے علاوہ بھی بعض باتوں میں ایسا تأثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا تو دل ترس کھاتا ہے لیکن نعوذ باللہ من ذالک اللہ تعالیٰ نے تو ایسا فیصلہ کر دیا. یہ بہت خطرناک بات ہے. الرحمن صرف اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. یہ الرحمن ایک ایسا لفظ ہے کہ اگر کوئی اپنے لیے اس کو استعمال کر دے تو اللہ تعالیٰ کو اس پہ غصہ آتا ہے. پوری جاہلیت کے زمانے میں کسی نے اپنے آپ کو رحمان نہیں کہا تھا. صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو شخص تھا مسیلمہ, جو یمامہ کا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا, اس نے اسلام کا اظہار بھی کیا تھا لیکن بعد میں وہ مرتد ہوا, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا, وہ خود کو رحمان الیمامہ کہا کرتا تھا, یا شاید اس کے مریدوں نے اس کو اتنا اٹھایا تھا جس طرح کہتے ہیں فارسی میں کہ پیر نمے پرد مریدان میں پرانند. پیر اڑتا نہیں ہے, یہ مرید کہتے ہیں کہ تم اڑو, اور وہ اس
وہ اڑتا بھی نہیں, اس کے بعد بھی نہیں اڑتا, لیکن مرید اس کے بارے میں کرتا ہے وہ اڑ گیا تھا. تو شاید اس کے ماننے والوں نے اس کو اتنا بڑا بنایا تھا کہ وہ اپنے آپ کو رحمان کہا کرتا تھا, یا وہ ان کے بارے میں کہتے تھے کہ وہ لازلت رحمانہ. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی اسے اس دنیا میں یہ سزا دی کہ مسیلمہ کا نام اگر آپ کذاب کے بغیر لے لے تو شاید کوئی اس کو جانتا بھی نہ ہو. مسیلمہ کا پورا نام مسیلمہ کذاب بن گیا. اگر صرف مسیلمہ کہا جائے تو شاید کوئی نہ پہچان سکے کہ کون سا مسیلمہ, اور کوئی کہے کہ مسیلمہ کذاب تو سمجھ آ جاتی ہے کہ اچھا یہ وہی ہے, یہ کذاب حد درجہ جھوٹا آدمی, یہ اس کے نام کا حصہ بن گیا. تو یہ جو نقطہ اس کے درمیان ہے, اس نقطے کو ذرا سمجھنے کی کوشش ہونی چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم اللہ سے بھی زیادہ اپنے آپ کو رحمان بنانے کی, رحیم بنانے کی کوشش کریں, اس لیے کہ یہ کوشش جھوٹ کی کوشش ہوگی, یہ سچی کوشش نہیں ہوگی. اور اس رحمان اور رحیم اور رب العالمین کی ایک سیاق میں اس کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرے بندے مجھ سے محبت کرے اور وہ میری محبت کو بھی سمجھے کہ میں رب العالمین ہوں اور ساتھ رحمان و رحیم ہوں. تو اس رحم کی بنیاد پر میں جب ان کی تربیت کرتا ہوں تو اس کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ بندے مجھ سے محبت کریں, اور بندے اور رب کا تعلق آپس میں محبت کی بنیاد, وہ بندگی بھی بندگی نہیں ہوتی جو محبت کی بنیاد پر نہیں ہوتی. جو شخص اللہ کی بندگی کرتا ہے اس بندگی کی بنیاد میں بھی محبت ہونی چاہیے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, مومن تو اللہ تعالیٰ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں, انتہا پسند ہوتے ہیں. لوگ کہتے ہیں انتہا پسند ہی بری چیز ہے, تو اشد حبا کا کیا معنی ہوا؟ اشد حبا, سخت ترین محبت, اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت میں آپ انتہا کو بھی پہنچ جائے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حق کے لحاظ سے آپ کم محبت کریں گے. اور اللہ رب العالمین تو محبت کرتا ہے, ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ تعالیٰ تو توبہ کرنے والوں اور اپنے آپ کو پاک رکھنے والوں سے محبت رکھتا ہے. اور قرآن نے تو بار بار یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے وہ ہیں جن سے وہ محبت کرتا ہے اور جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں, سورہ المائدہ میں جو فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے تو اللہ تعالیٰ کے دین کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, اللہ تعالیٰ اور لوگوں کو لے آئے گا, اور ان کا کام یہ ہوگا کہ یحبہم ویحبونہ, اللہ ان سے محبت رکھے گا اور وہ اللہ سے محبت رکھیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی محبت, یہ بہت بڑا ایک انعام ہے, اور اس صفت ربوبیت کا تقاضا ہے. ہم جو کچھ اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہماری تربیت کرتا ہے اور ہمارے جسمانی روحانی تقاضے پورے کرتا ہے اور ہمیں درجہ بدرجہ اپنے کمال تک پہنچاتا ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھیں. اور بندگی تو بغیر محبت کے بندگی ہو سکتی ہے, لیکن محبت بغیر بندگی کے محبت نہیں کہلا سکتی. بندگی تو یہ ہے کہ آدمی کے ذہن میں بات آئے یا نہ آئے وہ بات مان لے, اس پہ اجر تو ملے گا, لیکن وہ محبت جو عمل پہ آمادہ نہ کرے, بندگی پہ آمادہ نہ کرے, وہ محبت جھوٹی محبت ہوتی ہے. مالک یوم الدین, رحمان رحیم کے بعد توازن کے لیے کہ انسان کے ذہن میں صرف ایک پہلو نہ آئے, دوسرا پہلو بھی آئے,
وہ ہے مالک یوم الدین، کہ اللہ تعالیٰ یوم الدین کا مالک ہے. ہر عمل کا ایک بدلہ ہوگا، ہر عمل کا ایک انجام ہوگا، ایک نتیجہ ہوگا، ایک جزا و سزا ہوگی، اور وہ جزا و سزا کلی طور پر اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. وہ کسی ضابطے، کسی قانون، کسی کی مرضی، کسی کی سفارش، کسی کی زور، کسی کی زاری، کسی کے مقام، اس کا محتاج، اس پہ اثر انداز نہیں ہوتا. وہ خالص اول و آخر اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اس کے منشا پر مبنی ہے. وہ مالک ہے اس کا. مالک اور ملک دونوں قراءتیں آئے ہیں، اور پھر علماء نے اس پہ بحثیں کی ہیں کہ مالک کی قراءت زیادہ مناسب اور زیادہ بہتر ہے یا ملک کی قراءت زیادہ بہتر. ہمارے پاس ملک، مالک ہی کی قراءت ہے، لیکن ملک کہنا بھی جائز. مالک ملک سے ہے. ملک کا معنی ہے کوئی چیز کسی کے تصرف میں ہو اور وہ اس میں ایسا تصرف کرے کہ کسی دوسرے سے اس میں اجازت لینے کی ضرورت نہ ہو. آپ کسی چیز کے مالک ہیں تو آپ اس کو رکھتے بھی ہیں، بیچتے بھی ہیں، کسی کو دیتے بھی ہیں، ہبہ بھی کرتے ہیں، اور آپ کی ملکیت ہونے کا معنی یہ ہے کہ آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. مشورہ لینا اچھی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ ملکیت آپ کی ہوتی ہے، اختیار آپ کا ہوتا ہے. اور ملک کا معنی ہے جو ملک سے ماخوذ ہے، ملک سے، بادشاہی سے، کہ جو ذوی العقول، عقل والوں کے درمیان امر اور نہی سے وہ فیصلہ کرتا ہے، یہ چیزیں تمہارے لیے ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونی چاہیے، ایسا کرو، ایسا نہ کرو، اس کو کہتے ہیں ملک. المتصرف فی ذوی العقول بالامر والنہی، جو عقل والوں میں تصرف کرتا ہے کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو. اللہ رب العالمین مالک بھی ہے اور ملک بھی ہے، اور قیامت کے بارے میں بھی یہ دونوں باتیں آئی ہیں. قیامت کے بارے میں قرآن مجید میں ہے، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، کوئی نفس کسی نفس کے لیے، کوئی ایک کسی دوسرے کے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوگا، مالک صرف اللہ ہوگا. تو یہ مالک یوم الدین کی قراءت کی تائید میں وہ آیت، اور ملک یوم الدین کی قراءت کی تائید میں بھی آیت موجود ہے، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. لمن الملک، آج حکومت کس کی ہے؟ تو جواب کوئی بھی نہیں دے سکے گا، تو اللہ تعالیٰ خود جواب دے گا، للہ الواحد القہار. تو ملک بھی اللہ کی، ملک بھی اللہ کی، مالک یوم الدین بھی ہے، ملک یوم الدین بھی ہے. یوم عربی زبان میں تین معنوں میں آتا ہے. یوم وقت کے معنی میں بھی آتا ہے، اور عرفی دن اور شرعی دن دونوں کے معنی میں بھی آتا ہے. یوم، یوم کا معنی ہے وقت. وہ آیات جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو 6 ایام میں پیدا فرمایا، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوی علی العرش، فی 6 ایام، 6 ایام میں. اس کا ترجمہ عام طور پر لوگ دن کرتے ہیں، لیکن اس سے یہ دن مراد نہیں ہے جو دن آج ہم دن سمجھتے ہیں، یہ دن مراد نہیں. دن سے مراد ہے وقت. وقت کے لیے قرآن مجید میں حین کا لفظ بھی آیا ہے، عصر کا لفظ بھی آیا ہے، دہر کا لفظ بھی آیا ہے، یوم کا لفظ بھی آیا ہے.
تو چھ ادوار میں اس کو پیدا، چھ زمانوں میں پیدا کیا، جس طرح ہم ہفتوں کو، مہینوں کو ایام میں اور دنوں میں تقسیم کرتے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک نظام ہے. اب اس یوم کی مقدار کیا تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا، چھ مقدار، چھ ایام میں، وہ ہمیں نہیں معلوم. اور اس سے یہ دن مراد نہیں ہے. اسی طرح یوم اس دن کو کہتے ہیں جس میں جس کو عرف میں دن کہتے ہیں، عام طور پر لوگ دن کس کو کہتے ہیں، جب سورج نکل آئے تو سورج کے نکلنے سے سورج کے غروب ہونے تک جو وقت ہے اس کو یوم کہتے ہیں. اور شرعی طور پر دن وہ طلوع فجر صادق سے، صبح صادق کے طلوع سے غروب آفتاب تک، اس میں تھوڑا سا فرق ہے. جس میں ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم روزہ طلوع سے غروب تک تو نہیں رکھتے، طلوع فجر سے غروب تک روزہ رکھتے ہیں. عربی زبان میں بھی یوم مطلق وقت کے لیے آیا ہے، یہ صرف ایسی تعبیر نہیں ہے جس کو ہم نہیں سمجھ سکتے. یوم کا تعلق مطلق وقت سے. ایک شخص نے کہا کہ میرا غلام آزاد ہو، یوم یقدم فلان، یوم یقدم فلان، جس دن، لغت کا ترجمہ یہ ہوا، جس دن فلان آ جائے میرا غلام آزاد. اگر وہ غلام رات کو آیا تو پھر غلام آزاد، اگر وہ شخص رات کو آیا تو غلام آزاد ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہاں ہوگا، حالانکہ اس نے لفظ یوم کا کہا ہے. اگر میرا بیٹا فلان جگہ سے آ جائے، میرا بھائی فلان جگہ سے آ جائے، میرا کوئی دوست فلان جگہ سے آ جائے، یوم یقدم، اب وہ رات کو 12 بجے یہاں پہ اس کی فلائٹ آ گئی، تو پھر بھی وہ غلام آزاد ہے. اس لیے کہ یوم سے مراد یہاں پہ دن نہیں ہے، یوم سے مراد یہاں پہ وقت ہے. تو وہ بھی ایک وقت ہوگا. کتنا وقت ہوگا؟ اتنا دن تو نہیں ہوگا نا. قیامت کا دن تو اس طرح کا دن نہیں ہوگا جس طرح آج ہمارا دن ہے. وہ ایک وقت ہوگا. کتنا وقت ہوگا؟ اور اس وقت میں بھی ایک بڑی بات ہے، وقت بہت تھوڑا بھی ہوتا ہے، وقت زیادہ بھی ہوتا ہے. قیامت کے لیے یوم کا لفظ استعمال کر کے ہمارے ذہن میں یہ بٹھایا جاتا ہے کہ وہ دن اگرچہ 50,000 سال کا بھی ہو، ایک مومن کے لیے بالکل ایک تھوڑا سا وقت ہے. اس طرح حدیث میں آئی ہے کہ کبھی ایک مومن کے لیے حساب کتاب اس دن اتنا آسان ہو جس طرح ایک فرض نماز کے لیے چلا گیا اور واپس آ گیا. بلکہ قرآن مجید میں یہ بات آئی ہے، اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن ندیا واحسن مقیلا. جنت والے اس دن اپنے جائے قرار اور اپنے آرام کی جگہ، اب دیکھیں نا، مقیلا، گویا کہ دنیا میں جو صبح ہونے کے بعد دوپہر تک جو وقت ہے، جو دوپہر میں لوگوں کے آرام کا وقت ہے، اسی آرام کے وقت تک لوگ اپنے جنت میں جا چکے ہوں گے. احسن و مقیلا. تو یوم کا ذکر کر کے یہ بتایا گیا ہے کہ وہ دن شاید کسی کے لیے تو بہت بڑا ہوگا، بہت لمبا ہوگا، لیکن کسی کے لیے وہ دن بہت زیادہ آسان اور بہت زیادہ کم، اور ان کے لیے اس کی لمبائی میں کوئی تکلیف ہی نہیں ہوگی. اور دین کا معنی کیا ہے؟ مالک یوم الدین، الدین. دین کے تو کئی معنی ہیں، لیکن ایک معنی دین کا ہے جزا اور بدلہ. بدلہ جاہلیت کے زمانے کے شعراء کے اشعار، وہ قرآن کے سمجھنے میں بڑے معاون اور مددگار ہوتے ہیں. ایک حماسی شاعر ہے، اس نے اپنے اشعار میں دین کا لفظ بدلے میں استعمال کیا ہے. صفحنا عن بنی ذہل وقلنا القوم اخوانو،
عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كانوا فلما صرح الشر فلما أصبح الشر وأمسى وهو عريان ولم يبقى سوى العدوان دنا هم كما دانوا ولم يبقى سوى العدوان دنا هم كما دانوا. جب لوگوں نے جنگ کی آگ بھڑکائی اور ہمارے لیے کوئی راستہ نہ رہا تو دنا ہم کما دانو، انہوں نے جس طرح ہمیں بدلہ دیا تھا ہم نے اسی طرح ان کا بدلہ بھی چکا دیا. دنا ہم کما دانو، ہم نے ان کو ایسی جزا دی، ایسی سزا دی جس طرح جزا و سزا انہوں نے ہمیں دی تھی. تو دین کما تدینو تو دانو، عربی زبان کا مشہور مقولہ ہے، کما تدینو تو دانو، جس طرح تو عمل کرتا ہے اس طرح تجھے اس عمل کا بدلہ ملے گا. کما تفعل تجازا، جو تو کرتا ہے اسی طرح تمہیں بدلہ دیا جائے گا. یوم الدین، جزا کا بدلہ، اس کا معنی یہ ہے کہ جزا اس دنیا میں مانگنا یہ غلط بات ہے. جزا کا وقت یہ نہیں ہے، جزا کا وقت قیامت کا دن ہے. جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ نیکیاں کی اور ہمیں تو کچھ بھی نہیں ملا، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ فلان لوگوں نے تو بڑی بڑی برائیاں کی اور ان کو تو کچھ بدلہ نہیں ملا، وہ اپنی اس فکر پر نظر ثانی کر دے، وہ جان لے کہ یہ طریقہ درست نہیں ہے. طریقہ یہ ہے کہ نیک عمل کا بدلہ آخرت میں، اور برے عمل کا بدلہ بھی اصل بدلہ آخرت میں ملے گا. دنیا میں جو لوگ بدل چاہتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. ہاں ایک بات سمجھنے کی ہے، وہ یہ کہ کبھی کبھی کسی انسان کے برے اعمال اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں، اتنے زیادہ حد سے تجاوز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے کچھ اعمال کا بدلہ اس دنیا میں بھی دے دیتے ہیں. اور کبھی کبھی کسی انسان کے اچھے اعمال اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کا کچھ حصہ اس دنیا میں بھی اس کو دے دیتے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی پر منحصر ہے. اور یہ حدود و قیود یہ ہم نہیں جانتے، یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس کی برائی کس حد تک کو پہنچی ہوئی ہے کہ اس کا کچھ حصہ اسے دنیا میں ملے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، اور کس کی نیکی اتنی ہے، کون سی حدوں کو چھو کر اسے آگے جا چکی ہے اور اتنی بڑھ چکی ہے کہ اسے اس دنیا میں بھی اس کا کچھ حصہ ملے. جس طرح ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا، ہم نے اس کے عمل کا کچھ بدلہ دنیا میں بھی دے دیا لیکن آخرت میں اس کا عمل برباد نہیں ہوا. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آخرت میں کسی کا عمل برباد ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی کے نیک عمل کا بدلہ اسے دنیا میں دے دیتا ہے تاکہ اس کو آخرت میں کچھ بھی نہ ملے، اس لیے کہ وہ آخرت کے لیے کرتا نہیں ہے. جو کسی کو فائدہ پہنچاتے ہیں لیکن وہ آخرت کے لیے نہیں کرتے، اللہ کی رضا کے لیے نہیں کرتے، تو ظاہر ہے کہ آخرت میں تو اسے کچھ ملنا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ تو کسی کا بدلہ چھوڑتا نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے اس کی نیکی کا، جو بظاہر اس کو اس نے کچھ نیکی کی ہوتی ہے، اسی کا بدلہ اسے دنیا میں دے دیتا ہے اور آخرت میں جا کر اس کو کچھ بھی نہیں ملتا. لیکن بدلہ مانگنے کا درست طریقہ یہ ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ سے بدلہ مانگے، جزا اللہ تعالیٰ سے مانگے، اور جزا دنیا کی بجائے آخرت. ہاں انسان مجبور ہے تو دعا تو انسان یہ کرے جس طرح قرآن نے سکھائی ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ ہم تو کمزور ہیں، ہمیں دنیا بھی چاہیے آخرت بھی چاہیے، لیکن ایسی بات کہ مجھے میرے عمل کا بدلہ دنیا میں ملے یہ بڑی غلط بات ہے، یہ گویا کہ آخرت کو نہ ماننے کی بات ہے. قرآن نے ان لوگوں پر بڑی سخت وعید کی ہے کہ جو صرف دنیا کے لیے کرتے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، جو صرف دنیا مانگتے ہیں اسے آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا، کچھ بھی نہیں ملے گا. تو قیامت کا دن
یہ بدلے اور جزا کا دن ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا مالک ہے. مالک کا مطلب یہ ہے کہ یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء, اس کی مرضی ہے اس دن. یہ جو ہمارے ہاں کچھ لوگ, پچھلے رمضان میں میں نے ایک لطیفہ سنا, ہمارے لوگ عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں, یہ عقیدے کی اصلاح ہونی چاہیے. کہتے ہیں کہ ایک پختون تھا, اس نے روزہ رکھا تھا, مسلمان دوسرا پنجابی تھا, روز پنجابیوں پر ہنستے ہیں کہ وہ روزے نہیں, حالانکہ یہ غلط بات ہے, کیوں نہیں رکھتے روزے, بس صرف ہم تو نہیں رکھتے, لیکن بہرحال لوگ تو کرتے ہیں اس طرح. اس نے روزہ نہیں رکھا تھا اور سخت گرمی تھی, اس نے پانی پیا, وہ بھی مسلمان تھا جی, اور اس پختون نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا کہ یا اللہ, اگر اس کو میں نے جنت میں دیکھ لیا نا تو میں تو اس کو نہیں چھوڑوں گا, اس کے اوپر میں چلانگے لگا دوں گا. یہ بھی کوئی بات ہے, بس تم صرف ایک روزہ رکھ کر جنت کے درمیان میں چلے جائے, باقی تم جو قتل کرتے ہو, جو پرایا مال کرتے ہو, جو سود کھاتے ہو, جو چوری کرتے ہو, جو غیبت کرتے ہو, جو مسلمان کا خون بہاتے ہو, جو مسلمان کے لیے دل میں حسد کرتے ہو, جو دین کو بیچتے ہو, یہ سارے گناہ, جو کسی کمزور کے مال کو ہڑپ کرتے ہو, یہ سارے گناہ بس ایک روزے سے معاف ہو گئے, اور اس کا صرف سارے کی ساری نیکی غارت ہے, صرف ایک روزہ کھانا اس کی اتنا بڑا گناہ ہے کہ وہ جہنم میں جائے, اور تمہارا صرف ایک روزہ رکھنا اور وہ بھی صرف منہ کو کتولے ڈالنا کہ صرف کچھ کھاؤ پیو نہ, یہ صرف اتنا بڑا کام ہے کہ بس تم جنت کے درمیان ہو اور وہ جہنم کے درمیان ہو, اور یہ فیصلہ تم نے کرنا ہوگا کہ خدا کو نعوذ باللہ کہتے ہو کہ تم نے اگر اس کو جنت میں لے گیا تو پھر میں اس کو اس طرح کروں گا, میں تو اس کو نہیں چھوڑوں گا جہاں وہاں پہ میں پیاسا مرتا رہوں اور روزے رکھتا رہوں اور یہ بغیر اس کے جنت میں جائے, یہ فیصلہ میں نے کرنا تم نے کرنا ہے. تو یہ جہالت کی انتہا ہے. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ, اللہ کا اختیار ہے. یہ مجھے نہیں پتا کہ کس کے عمل کا وزن کتنا ہے, برے عمل کا وزن کتنا ہے اور نیک عمل کا وزن کتنا ہے. ان کو جو تولا جائے گا وہ تولنے کا پتہ اللہ تعالیٰ کو ہے. والوزن یومئذ الحق, اس دن تولا جائے گا. نیکی کا وزن یہ اس کی ظاہری شکل پر نہیں ہوگا, نیکی میں جو وزن ہوگا اور اس کے اندر جو قیمت ہوگی, اس کی قیمت اور اس کا وزن, یہ اس کے معنی کو دیکھا جائے گا, اور پھر اس کے مقابلے میں جو برائیاں ہیں ان کے وزن اور اس کی قیمت کو بھی دیکھا جائے گا, وہ کتنی برائی ہے, اس کا وزن کتنا ہے. اور یہ اختیار صرف اللہ تعالیٰ کو, سفارش چلے گی لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے اختیار سے چلے گی. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش نہیں چلے گی. سفارش بھی ایسی چلے گی کہ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو. اور یہ یوم الدین اور یہ بدلے کا دن اور جزا کا دن یہ یقیناً آئے گا. کیوں آئے گا؟ تو سب سے بڑی دلیل تو اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے آنے کا وعدہ کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ وعدے کی مخالفت نہیں کرتا. قرآن میں فرمایا لتجزا ان الساعۃ آتیۃ اکاد اخفیہا لتجزا کل نفس بما تسعى, قیامت آنے والی ہے اور اس کا آنا بالکل خفیہ رکھا گیا ہے. اکاد اخفیہا کا معنی یہی, اس کا آنا بالکل خفیہ رکھا گیا ہے. بل تأتیہم بغتہ, اچانک آئے گی قیامت. اور لتجزا کل نفس بما تسعى, قیامت اس لیے آئے گی کہ ہر نفس نے, ہر شخص نے جو کچھ کمایا ہے, جو کچھ کیا ہے, اسے اس کا بدلہ دیا جائے. اور حقیقت یہی ہے کہ اگر ہم اسی آیت پہ آگے سوچتے رہیں کہ بدلہ دینے کے لیے واقعی, آپ ذرا کچھ دیر غور کریں کہ بدلہ دینے کے لیے ایک تو بدلہ ثابت کرنے کے لیے ایک عدالت ہو, ٹھیک ہے, جہاں پہ ثابت کیا جائے کہ ہاں میں نے یہ کچھ کمایا تھا, تو ایک عدالت ہونی چاہیے,
ایسی عدالت ہونی چاہیے جس کو دھوکہ نہ دیا جا سکے، ایسی عدالت ہونی چاہیے جس کے علم میں سب کچھ ہو، ایسی عدالت ہونی چاہیے جو ظاہر اور باطن دونوں سے واقف ہو، ایسی عدالت ہونی چاہیے جس کو سزا دینے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، ایسی عدالت ہونی چاہیے جس عدالت میں ہر مدعی اور ہر مدعی اور ہر گواہ حاضر ہو سکے، ہر معاملے کا مدعی اور مدعی اور ہر معاملے کے گواہ سارے کے سارے حاضر ہوں، اور ایسی عدالت ہونی چاہیے کہ جس کہ جو اگر کسی کو لمبی سزا دے تو وہ لمبی سزا بھی نافذ ہو سکے۔ کیا دنیا میں یہ ممکن ہے؟ یہ ساری چیزیں دنیا میں سر سے ممکن ہی نہیں۔ دنیا کے فیصلے کرنے والے غلطی سے پاک نہیں ہو سکتے، اگرچہ پاک ہونے کی کوشش بھی کرے تب بھی کبھی کبھی غلطی بھی کر سکتے۔ دنیا میں ہر معاملے کا مدعی اور مدعی ہر وقت حاضر نہیں ہوتا، کبھی غیر حاضر بھی ہوتا ہے۔ ایسا دن ہونا چاہیے جس دن کا کام ہی یہی عدل و انصاف اور یہی فیصلہ ہو، باقی لوگوں کے کوئی کام نہ ہو۔ دنیا میں تو کئی کام اور بھی ہوتے ہیں، کبھی آدمی عدالت اس کو طلب کرتی ہے لیکن وہ غیر حاضر ہو رہے اس لیے کہ اور بھی کام ہوتے ہیں۔ قیامت کے دن کسی کے اور کوئی کام نہیں ہوں گے، بس صرف ایک کام ہوگا، وہ یہ کہ ہر شخص اپنے کیے کی سزا کے لیے حاضر ہو، کیے کے بدلے کے لیے حاضر ہو۔ باقی یہ نہیں کہ ادھر کوئی باس کام ہے، کوئی بچہ رو رہا ہے، کوئی بھی اسپتال میں بیمار ہے، کوئی ڈیوٹی ہے، کوئی فلان ہے، کوئی سودا سلف خریدنا ہے، نہیں نہیں، باقی کوئی کام نہیں، صرف ایک کام۔ اسی ایک کام کے لیے اسی دن کو مقرر کیا گیا، یوم الدین ہے نا، یوم الدین، بس صرف بدلے کا دن، صرف جزا کا دن ہے، باقی کوئی کام نہیں ہے اس دن، سارے لوگ اسی ایک کام کے لیے فارغ ہیں۔ پھر آدمی کے ساتھ وہ حیثیتیں اور وہ جو لگے ہوتے ہیں، سیاق و سباق لگے ہوتے ہیں، وہ بھی اس دن نہیں ہوں گے، ہر شخص اپنی اصل حیثیت میں سامنے آئے گا۔ ما نرى معكم شفعاءكم الذين كنتم تعبدون من دون الله، وہ جھوٹے خدا، وہ جھوٹے پرستش کرنے والے سپورٹر، کسی کے بڑے کسی کے چھوٹے، چھوٹوں کے لیے بڑے اور بڑوں کے لیے چھوٹے، کوئی بھی ساتھ نہ ہو، بس ہر شخص اکیلے۔ لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ، اکیلے اکیلے میرے سامنے آئے ہو جس طرح میں نے تمہیں اکیلے پیدا کیا تھا، حفاتن عراتن غرلن، بغیر کپڑوں کے پیدائش جس طرح ہوئی تھی، بغیر پاؤں، ننگے پاؤں، بغیر جوتے کے، ہر شخص اپنی صرف اس اصل حیثیت میں، جو اس کی اصل حیثیت کیا ہے، صرف عمل ساتھ ہو بس۔ اور اول انسان سے لے کر آخر انسان تک سب کے سب اسی کام کے لیے حاضر ہوں، یہ نہ کہ کسی کو بلایا جائے اور وہ کسی دوسرے بر اعظم چلا گیا تھا، ایک ہی سعید میں، ایک ہی کھلے میدان میں سب حاضر ہوں، کوئی غیر حاضر نہ ہو، غیر حاضری نہیں ہو۔ کسی بھی مقدمے کا کوئی فریق اور کسی بھی مقدمے کا کوئی گواہ، وہ اس دن غیر حاضر نہیں ہوگا۔ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ كُلِّ فَذَامِ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اللہ کے نور کی روشنی ہوگی، جھوٹی روشنیاں، اندھیرا وہ نہیں ہوگا، نہ اندھیرا ہوگا نہ جھوٹی روشنی ہوگی۔ وَوُضِعَ الْكِتَابُ، ہر شخص کے ہاتھ میں اس کا عمل نامہ دے دیا جائے گا، رکھا جائے۔ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ، اور پیغمبر جو پوری انسانیت میں سب سے اعلیٰ و ارفع مقام رکھنے والے لوگ ہیں، جنہوں نے اللہ کا پیغام پہنچایا ہے، ان کو لایا جائے گا کہ اپنی قوم کے بارے میں بتاؤ تم نے کیا ان کو بتایا۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسِلِينَ، پیغمبروں سے بھی پوچھا جائے گا، اور پیغمبر جن کے پاس بھیجے گئے تھے ان سے بھی پوچھا جائے گا، کوئی پوچھ گچھ کے بغیر نہیں ہوگا۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ،
عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا جائے گا انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، مجھ سے پوچھا گیا یا پوچھا جائے گا، پوچھا گیا یا پوچھا جائے گا. والشہداء، اور ہر معاملے کے گواہ، وہ گواہ باہر کے ہوں یا اندر کے ہوں. اور پھر سزا دینے میں اور جزا دینے میں عدل و انصاف کے تمام تقاضوں کو پورا کیا جائے گا. اس سے زیادہ عدل و انصاف کے تقاضے پورے کرنے اور کیا ہوں گے کہ ایسا موقع دیا جائے کہ وہاں پہ کوئی غیر حاضر نہ ہو، ایسا موقع دیا جائے جس میں اصل بات سب کی کھل کر، اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، پڑھ لو، چلو ہاں جی تمہارا اپنا لکھا ہوا ہے پڑھو اس کو، سارے لوگوں کے سامنے پڑھ لو. کسی پر ذرہ بر ظلم کرنے کی سوچ بھی کوئی نہیں سکے گا، گنجائش ہی نہیں چھوڑ دی اللہ تعالیٰ نے، ذرہ بر بے انصافی کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی. کہ شک میں کوئی بات آ جائے کہ یہ بات تو ہوگی تو شاید نہ ہو سکے، آپ جتنا بھی سوچتے رہیں سال ہا سال سوچیں کہ عدل و انصاف کے تقاضے ہوتے کیا ہیں، آپ اس تک نہیں پہنچے جو اللہ تعالیٰ نے پورے کیے. اتمام حجت کی قانونی شرائط جس طرح دنیا میں پوری کی ہے، اس طرح عدل و انصاف کے تمام تقاضوں کو وہاں پورا کیا جائے. اور پھر جو سزا دی جائے گی وہ بالکل کسی چمک دمک، کسی رو رعایت، کسی زر و زاری اور کسی کی کسی شخصیت یا کسی کی قسم پرسی یا کسی کی بڑا، اس سارے چیزوں سے وہ خالی، خالص عدل و انصاف کی بات ہوگی. اور پھر اللہ تعالیٰ جو سزا دے گا اس سزا کے لیے، اور جو جزا اور جو بدلہ دے گا اسی بدلے کے لیے ایک لمبا موقع ہوگا. کبھی کبھی جب ہم اخبارات میں پڑھتے ہیں کہ ایک مجرم کو 10 مرتبہ پھانسی کی سزا دی گئی، بار بار آتا ہے، پچھلے دنوں بھی اخبار میں آیا تھا، تو کیا عدالت گپ لگاتی ہے؟ عدالت گپوں کے لیے تو نہیں ہوتی. عدالت نے اگر کسی کو 10 مرتبہ پھانسی کی سزا دی تو اس نے اپنے علم کے مطابق انصاف کے تقاضے پورے کیے. لیکن یہ قیامت کی دلیل ہے، قیامت کے آنے کی دلیل ہے. کیا عدالت کے قاضی کو اور جج کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ایک مرتبہ اس کو پھانسی دی جا سکتی ہے، باقی 9 مرتبہ پھانسی تو نہیں دے سکتے، یہ سزا اس نے دی کیوں؟ یہ قیامت کے آنے کی دلیل کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے نکال دی یہ بات کہ یہ قیامت آنے کی دلیل ہے، کہ دنیا ہمیشہ سزا کے لیے نہیں، کچھ سزا ہم دے سکتے ہیں، کچھ سزائیں ہم نہیں دے سکتے. اس کے بعد آپ دیکھیں عدالت کے علم میں سارے غلطیاں اور سارے گناہ اور سارے ظلم عدالت کے علم میں آ سکتے ہیں، بہت مشکل. جس چھلنی سے وہ نکل کر وہاں پہ پہنچتی ہے، وہاں پہ تو بہت کم پہنچتا ہے. پھر دنیا کی تمام عدالتوں کو پیش نظر رکھیں، روس اور امریکہ، چین اور جاپان اور ساری دنیا کی عدالتوں کو پیش نظر رکھیں، کیا ہر گناہ ہر جگہ پہ گناہ ہے؟ شاید ایک چیز گناہ ہو اور اس طرح سے عدالت اس کو گناہ ہی نہ سمجھے، تو اس پہ سزا کیسے ہوگی؟ شاید ایک گناہ گناہ ہو عدالت کے علم میں، لیکن اتنا گناہ نہ ہو جتنا گناہ وہ اللہ کے نزدیک ہے. کیا یہ ممکن نہیں ہے؟ دنیا میں ایک شخص دوسرے شخص کو گالی دیتا ہے، ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ جس نے گالی دی وہ بیٹا تھا، جس کو گالی دی گئی وہ باپ تھا. ہم تو صرف اس انداز میں لے گئے کہ ایک آدمی نے برا کام کیا، ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو گالی دے کر برا کام کیا، لیکن اس برائی کو وہ زیادہ سمجھے گا جو یہ سمجھے گا کہ یہ تو بیٹا تھا اور یہ باپ تھا اور بیٹے نے باپ کو گالی دی. کیا ان دونوں کا گناہ کو برابر سمجھنا ممکن ہے؟ جس کو پتہ ہے وہ اس کو بہت بڑی بات سمجھے گا، اس کو پتہ نہیں ہے وہ اس کو معمولی بات سمجھے گا کہ ٹھیک ہے گناہ تو ہے. لیکن اس کے بعد وہ باپ کے ذہن کے اندر جو کچھ ہے وہ اس شخص کے بھی بہت زیادہ ہے. جس شخص نے سمجھا کہ یہ بیٹا ہے اور یہ باپ ہے، اس نے گالی دی، تو اس سے زیادہ اس بات کو وہ محسوس کرے گا جو خود باپ ہو،
گالی سنے گا اپنے بیٹے سے. تو یہ چیزیں دنیا کی عدالتوں میں مختلف ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اس میں کوئی فرق نہیں ہے. وہاں پہ جس گناہ کا جتنا وزن ہے اس گناہ کو اتنا وزن دیا جائے گا, کسی کی نیکی کو برباد نہیں کیا جائے گا. حالانکہ دنیا میں کبھی ایسا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ جو بھی فیصلہ کرے گا وہ عدل اور انصاف کے تقاضوں کو خود جب دوسروں سے کہتا ہے اے عدلو, تو اللہ تعالیٰ خود عدل اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے. اور عدل کے انصاف کے تقاضے وہی ہیں جو اللہ تعالیٰ جس کو سمجھے, جو اللہ تعالیٰ جس کو بتائے کہ یہ عدل تھا. ہم اور آپ جس چیز کو عدل اور انصاف سمجھے وہ عدل و انصاف نہیں. میں کل میں جب جا رہا تھا کالج تو ایک بچہ تھا سردی میں موٹر سائیکل پر اپنے باپ یا چچا یا ماموں کے ساتھ بیٹھا, وہ اسی طرح ہاں سردی سے ٹٹر رہا تھا, اس کا رنگ اس کی بچ چھوٹا بچہ. اب میں نے ایک شخص کو اپنے دوست کو متوجہ کر کے میں نے کہا اس کو ذرا, پوری بات میں نے نہیں رکھتی اس لیے کہ وہ فلسفہ ذرا لمبا تھا, میں نے کہا دیکھو ہمارا اس پہ ترس آتا ہے, کسی کو پتہ نہ ہو کہ یہ شخص یہ بچہ اسکول جا رہا ہے تو وہ شاید یہ سمجھے کہ اس بچے کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس کو کس وقت اٹھایا گیا ہوگا گرم بستر سے, اس نے کتنی منتیں کی ہوں گی کہ مجھے سردی لگتی ہے مجھے چھوڑو میں, لیکن اس کو کان سے پکڑ کر اس کے کپڑے تبدیل کروائے گئے ہیں, اس کو بستہ دیا گیا ہے, اس کو گاڑی پہ بٹھایا گیا ہے اور سردی میں جا رہا ہے. آپ دیکھتے آپ کا اس پر ترس آتا ہے, جس ماں نے اس کو بستہ دے کر بھیجا ہے اس کو ترس نہیں آتا ہوگا, تو کیا آپ اس کو ظلم کہہ دیں؟ یہ جو کسی چیز کو دیکھ کر فوراً فیصلہ کرتا اور یہ جو ہوا یہ ظلم یہ کیسے یہ کس نے کیا یہ کیسے ہوا, یہ جو میرے جیب میں پیسے نہیں ہیں اور تمہارے پاس اتنے, دیکھو اس کو میں دیکھو یہ تقسیم کس نے کی ہے, یہ خالص بے وقوفی کی انتہا ہے, یہ بے وقوفی کی انتہا ہے. کسی چیز کو فوراً اس بچے کو فوراً دیکھ لو تو آپ اس کی ماں کو ظالم کہہ دیں. اس کی ماں نے اس پر رحم کر کے اس کو اسکول بھیجا کہ اس کا مستقبل روشن ہو جائے, یہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو. تو کیا ہم اگر دنیا میں اس طرح کی چیزوں کو دیکھ کر یہ فیصلے کرتے ہیں اور پھر دوسرا کہتے ہیں, اگر دوسرا کہتے کہ اس نے غلط کیا کہتے ہیں نہیں نہیں یہ حکومت چاہتی ہے لوگوں میں مرد یہ کرنا چاہیے, جو نہیں جاتے بچے جو بستروں میں پڑے ہوئے ہیں ان کے ماں باپ ان سے زیادتی کرتے ہیں کہ نہیں بیچتے, اٹھانا چاہیے اس بچے کو چاہے اس کو نیند آ رہی ہو, اس کو گھسیٹتے گھسیٹتے باتھ روم لے جاؤ اس کا منہ دھو لو. تو اس دنیا میں معمولی چیز کو دیکھ کر وہ بھی ایک لمحہ ہے, اسی طرح لمحوں کو ذرا آپ پھیلا دیں, لمحوں کو آپ دنوں اور ہفتوں اور مہینوں اور سالوں میں پھیلا دیں, ہے تو لمحے, قیامت کے مقابلے میں تو یہ لمحے ہیں, آخرت کے مقابلے میں تو یہ لمحے ہیں, لیکن سمجھ کی بات ہے. تو جو کچھ اس دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں اور کبھی اس پر اچانک فیصلہ کر رہے ہیں اس کے انجام کو دیکھا جائے. دنیا میں انجام نہیں, انجام دنیا میں نہیں, یہ لوگوں کی بہت بڑی غلطی ہے کہ وہ دنیا میں کسی انجام پر بات ختم کر دیں. دنیا میں انجام نہیں ہے, یہ کہاں سے آ گیا, یہ کون سا فلسفہ ہوا, قرآن کو مانتے ہوئے آخرت کو مانتے ہوئے آپ اس دنیا کے کسی فیصلے کو کہتے ہیں کہ یہ انجام ہے, انجام کار, یہ مراحل ہے, مراحل ہے, انجام قیامت کے دن پتہ چلے گا, انتہا کا پتہ نتیجے کا پتہ, یہ نتیجہ نہیں ہے, وہ یہ کیا نتیجہ ہوگا, وہ فیل ہونا کیسے فیل ہونا ہے جس کے بعد پاس ہونے کی چانس ہو, اور وہ پاس ہونا کون سا پاس ہونا ہے جس کے بعد فیل ہونے کی بھی چانس ہو, وہ خوشی کیا خوشی ہے جس کے بعد غمی کا بھی چانس ہو, غم کا بھی چانس ہو اور ڈر ہو, اور وہ غم کیا غم ہے جس کے بعد خوشی کی بھی امید ہو. تو غم کے بعد جو خوشی ہوتی ہے پتہ ہوا کہ وہ غم اور خوشی
اور جو جس خوشی کے بعد غم کا کی امید ہو یا غم کا خوف ہو، وہ خوشی اور غم آخری خوشی غم نہیں، آخری خوشی وہ ہے جس کے بعد غم نہیں، آخری غم وہ ہے جس کے بعد خوشی نہیں، آخری فیل ہونا وہ ہے جس کے بعد پاس ہونے کی گنجائش نہیں، اور آخری پاس ہونا وہ ہے جس کے بعد فیل ہونے کا خطرہ نہیں، آخری کامیابی وہ ہے جس کے بعد ناکامی کا خطرہ نہیں، اور آخری ناکامی، حقیقی ناکامی، اصل ناکامی، اصل ناکامی، اصل خوشی وہ ہے جس کے بعد کامیابی کی کوئی امید نہ ہو. دنیا میں ہر خوشی کے بعد غم کا خوف ہوتا ہے، ہر ناکامی کے بعد کامیابی کا کی امید ہو سکتی ہے، اور ہر غم کے بعد خوشی کی امید ہو سکتی ہے، اور ہر ناکامی کے بعد کامیابی کی، اور ہر کامیابی کے بعد ناکامی کا خوف ہوتا ہے. لہذا دنیا کی خوشی، دنیا کی غم، دنیا کی ناکامی، دنیا کی کامیابی، دنیا کا پاس فیل ہونا، یہ پاس فیل ہونا حقیقی نہیں ہے. مالک یوم الدین، بدلے کا دن، جزا کا دن، اصل کامیابی کا دن، اسی وجہ سے قرآن مجید نے اس کو نام دیا ہے ذالک یوم التغابن. یہ نفع نقصان خسارے کا دن، نفع اور خسارے کا دن ہے، نفع اور نقصان کا دن ہے. کچھ لوگ جو دنیا میں نفع اٹھانے والے تھے وہ اس دن خسارہ اٹھانے والے ہوں گے، پتہ چلے گا یہ خسارے میں تھے، اور کچھ لوگ جو دنیا میں خسارے میں سمجھے جاتے تھے وہ پتہ چلے گا کہ وہ تو نفع میں تھے، اور کچھ لوگ جو اس دن سمجھتے تھے کہ میں بہت کامیاب ہوں وہ وہاں پہ ناکام ہوں گے، اور کچھ لوگ جو دنیا میں سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو لوگ ناکام کہتے ہیں وہ اس دن کامیاب ہو جائیں گے. ایک کی ناکامی کسی اور کے حصے میں ڈالی جائے گی کہ وہ اس کا حقدار نہیں تھا، اور دوسرے کی ناکامی کسی اور کے حصے میں ڈالی جائے گی کہ وہ اس کا حقدار نہیں تھا. شاید کسی نے دوسرے کے حصے کی ناکامی لی ہو تو اس کو واپس ہو جائے گی، شاید دوسرے نے کسی تیسرے کے حصے کی کامیابی لی ہو تو اس کو واپس کی جائے گی. ہر حقدار کو اس کا حق دیا جائے گا، کسی کے پاس کسی کا کوئی کسی کوئی چیز ہوگی تو اس کو واپس ہو جائے گی، اور اس چیز کی بنیاد پر جو اپنے آپ کو جو کچھ سمجھتا تھا وہ پتہ چلے گا کہ وہ میری چیز نہیں تھی، وہ کسی اور کی تھی، وہ اس اصل مالک کو پہنچ گئی. اسی دن کا بادشاہ، اسی دن کا مالک اللہ رب العالمین ہے، اور اللہ رب العالمین سے دعا ہونی چاہیے کہ وہ ہمارے بارے میں اس دن خیر کا فیصلہ ادا فرمائے، اس دن ہمارے لیے مغفرت کا پروانہ ہمیں جاری فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.